अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, GTV डिजिटल के खसूसी शो के साथ मैं हूँ अज़रा आलम। नाजरीन, मुख्तलिफ़ ख़बरें हमारी स्क्रीन का हिस्सा बनती हैं लेकिन वक्त के साथ दब जाती हैं। साबिक चेयरमैन नैब के स्कैंडल से तो सभी वाकिफ़ होंगे, लेकिन जब से लाहौर हाई कोर्ट ने इस पर हुक्म इम्तनाई दे रखा है तब से हम सब की तवज्जो इससे हट चुकी है। इस हवाले से आज हमने दावत दी है मिस तैयबा गुल को। आइए उनसे बात करते हैं। नैब चेयरमैन के ऊपर आपके लगाए गए इल्ज़ामात सभी ने सुने। ये इशू सोशल मीडिया और मीडिया दोनों की जीनत रहा, लेकिन क्या अब ये केस फाइलों में दब चुका है? हालिया सूरत हाल क्या है? मैं जिनके साथ लड़ रही थी वो काफ़ी ताकतवर शख्सियत हैं और वो पहले चीफ जस्टिस भी रहे हैं, जजेस भी रहे हैं, काफ़ी सारे कमीशंस के सरबराह भी रहे हैं। तो उनके साथ लड़ना, उनका सामना करना बहुत ज़्यादा मेरे लिए कोई आसान काम नहीं था। बिल्कुल। लेकिन जब से ये चीज़ें सामने आई हैं, उनको एक्सपोज किया और ये केसेस जब स्टार्ट हुए हैं तो उनकी तरफ से हर अदालत में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में जो है वो स्टे चल रहे हैं उनके केसेस पे। और अभी फ़िलहाल सारे केसेस पे स्टे है और ह्यूमन राइट्स कमीशन बनाया था गवर्नमेंट ने, उस पर भी स्टे चल रहा है। ओम्बड्समैन में भी ये मैं केस लेके गई, उसमें भी स्टे है। तो इंशाल्लाह अभी मैं फ़ाइज़ ईसा साहब के जब से वो आए हैं तो मैं सारा वो फाइल वर्क कर रही हूँ। तो मैं इंशाल्लाह पूरी पिटीशन लेके जाऊँगी सुप्रीम कोर्ट में ताकि ये केसेस दोबारा से ओपन कर सकूँ। अच्छा, हमने देखा कि एक मुतनाज़ा तरीन किरदार होने के बावजूद साबिक चेयरमैन नैब जावेद इकबाल को मज़ीद ओहदों से भी नवाजा गया। क्या इस असर और रसूख की वजह से खातिर ख्वाह कामयाबी ना मिल सकी? अज़रा, असल में मसला ये है कि अगर बाहर की कोई कंट्री होती, कोई भी मुल्क होता, तो अभी तक जो है इस तरह का किरदार जेल में होता। बिल्कुल ऐसे ही। तो लेकिन जब इसका उलट हुआ कि मैंने जब इनको एक्सपोज किया, कुछ चीज़ें इनके करप्शन सामने लेके आई। करप्शन दो तरह की होती है आपकी, जो है वो एक माली करप्शन होती है, एक आपकी इखलाकी करप्शन होती है। तो करप्शन दोनों तरह की करप्शन ही मानी जाती है। बिल्कुल। तो इसमें जब मैं उनके सामने लेके आई हूँ ये चीज़ें, तो बजाय ये कि उनको उस चीज़ पे सज़ा दी जाती, उनको अकाउंटेबल होना पड़ता, उनको और चीज़ों से नवाजा गया। वो कंप्रोमाइज़ हुए बहुत सारे मामलात में जो सबके सामने है। तो इसलिए उनको अभी तक वो, मतलब अगर नैब चेयरमैन नहीं रहे हैं, उन्होंने अपना टेन्योर पूरा किया नैब चेयरमैन में, और अभी वो मिसिंग पर्सन कमीशन के हेड भी हैं। जी। तो ये काम जो है वो इतना इजी नहीं है पाकिस्तान की जुडिशरी में किसी को इस तरह से अकाउंटेबल करना। एग्जैक्टली। अच्छा, एक सवाल होता है कि तैयबा गुल एक यंग वकील, वज़ीर आज़म हाउस, नैब हेड क्वार्टर्स और इन जैसे मतलब के हाई प्रोफाइल मामलात का हिस्सा कैसे बन गई? अज़रा, मैंने ये स्टार्ट किया था एक छोटी सी लड़ाई से स्टार्ट हुआ था। जी। जहाँ पे हमारे मुल्क में हर चीज़ को दबा दिया जाता है, स्पेशली लेडीज़ को जो है वो सामने नहीं आती, अपनी आवाज़ नहीं उठा सकती हैं। तो जब मैंने आवाज़ वहाँ पे उठाई तो मुझे हर तरह से जो है मुज़ाहमत का, रेसिस्टेंस का सामना करना पड़ा। और मैंने एक सोसाइटी के अगेंस्ट जब कंप्लेन की, मैं नैब में गई तो नैब में एक नया केस स्टार्ट हो गया, एक नई हैरेसमेंट स्टार्ट हुई। फिर उसको मैंने एक्सपोज करने का सोचा तो उसके बदले मैंने बहुत सारी तकलीफ़ें भी बर्दाश्त की, मुझे जेल भी जाना पड़ा। और एक टाइम ऐसा भी आया था कि मेरे सारे लॉयर्स, मेरे दोस्त, मेरे कोलीग्स सब मेरा साथ छोड़ गए। तब जो है मैं उस वक्त पढ़ रही थी, लॉ कर रही थी, तो फिर मैंने अपने केसेस को खुद से हैंडल किया, खुद उनको कोर्ट्स में लेके गई, हर जगह पे मैं खुद गई। तो ये ईजी नहीं था मेरे लिए। ऐसे मामलात मुआशरे में यकीनन बहैसियत खातून मुश्किलात का सबब बनते हैं। जब आपने अपने लिए आवाज़ उठाई, अदालतों से रुजू किया, इसके बाद मामलात को कैसे फेस किया आपने? जैसे मैंने आपको बताया कि इतना आसान नहीं था मेरे लिए। बिल्कुल और ऐसे ही। अकेले होके मैंने एक तरह से पूरे सिस्टम से टक्कर ली और अभी तक मैं उनके ख़िलाफ़ लड़ रही हूँ। और ये नहीं कि मैं अकेली लड़ रही हूँ, मैंने और भी बहुत सारी गर्ल्स, कुछ ऐसी औरतें हैं जिनके साथ ये मामलात हैं, तो उनके केसेस में फ्री में करती हूँ। बिल्कुल। और मैं ये चाहती हूँ कि इस तरह की और भी लड़कियाँ सामने आएँ, क्योंकि लड़कियों को हमेशा दबाया जाता है, ये मेल डोमिनेंट सोसाइटी है। बिल्कुल। तो मोस्टली जब कोई औरत के साथ कोई बुरा होता है तो उसको कह दिया जाता है कि नहीं, हमारी इज़्ज़त का सवाल है। तो ये सवाल मर्द की इज़्ज़त का क्यों नहीं बनता? बिल्कुल। तो औरतों को मैं यही कहना चाहूँगी कि वो सामने आएँ। इस तरह का कहीं भी कोई मसला है तो हम जैसी, मैं हूँ, मेरे जैसे और बहुत सी लॉयर्स हैं जो खड़ी होती हैं और जो इस चीज़ें फेस कर चुकी हैं और इसकी समझती हैं कि इसकी कितनी ज़हनी अज़ियत होती है। बिल्कुल ऐसे ही। और मुआशरे पे कितना गलत असर पड़ता है इस चीज़ का। इसकी क्या वजह है? ख़वातीन खुल के क्यों नहीं इसके ऊपर बात कर सकती? क्योंकि हम देखते हैं अगर कोई बात कर भी देती है तो खातून के ऊपर ही सारी बात डाल दी जाती है कि इसी की गलती होगी। ये मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, इसमें जो है वो सबसे ज़्यादा कसूरवार औरत को ठहराया जाता है। अगर गलती मर्द की भी होती है
تو عورت کو یہ کہہ کے چپ کروا دیا جاتا ہے کہ غلطی صرف تمہاری نکلے گی یا تمہیں قصوروار ٹھہرا دیا جائے گا. تو یہ چیزیں جو ہیں عورت کو سامنے نہیں آنے دیتی, بولنے نہیں دیتی. اور میں نے ہر چیز سامنے لے کے آئی, بولی اور کھڑی ہوئی. اس کے بعد مجھے اس مردوں کی سوسائٹی میں بہت کچھ فیس بھی کرنا پڑا, اور لیکن میں پھر بھی کھڑی ہوں سامنے. بالکل ایسا ہی ہے. آپ تو چلے لائر تھی, لا کر رہی تھیں, تو آپ نے اپنا کیس ہینڈل کر لیا. بہت سی لڑکیاں ایسی آئی تھنک ان کو یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ اگر یہ ایشو ہے تو قانون اس کے اوپر کیا سزا کرتا ہے, ہمیں کیا اسٹیپ اٹھانا چاہیے. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اگر کوئی آپ کو ہراس کر رہا ہے تو قانون میں اس کے مطابق کیا سزا دی جائے تاکہ ہم اس تک پہنچے. تو اس کے لیے ہمیں اویئرنیس کرنی چاہیے تاکہ لڑکیوں کو پتہ چلے کہ اگر کچھ ایسا ہو رہا ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. بالکل, ہمارے نا سوسائٹی میں عذرا بہت کم ہے, اویئرنیس بہت کم ہے. بالکل, لیڈیز کو پتہ نہیں ہے, پراپر فورم کا نہیں پتہ کہ ہم کہاں جائیں, اور ان کو پہلے تو جانے نہیں دیا جاتا. اگر وہ جانا چاہیں تو ان کو اس چیز کی اویئرنیس نہیں ہوتی. بالکل, اس میں ہمارے میڈیا کردار ادا کر سکتے ہیں کہ وہ لیڈیز کے لیے اس طرح کے پروگرامز کریں. اور میرے جہاں تک بات ہے تو میں اپنی حیثیت میں رہ کے, اپنی جہاں تک میری ہے, تو میں لیڈیز کا ہر طرح سے کوشش کرتی ہوں, جہاں پہ ہیلپ ہو سکے تو میں کرتی ہوں ضرور. بالکل, اور ہمیں کرنی بھی چاہیے. آئی تھنک کوئی ایسی اکاؤنٹس بنا لینے چاہیے, ویب سائٹس بنا لینی چاہیے جہاں پہ قانون کی مکمل چیزیں, جیسے دفعہ 509 کے تحت اگر کوئی شخص کسی خاتون کو اپنے الفاظ سے یا کسی بھی طرح سے اس کی بے توقیری کرتا ہے تو اسے 3 سال قید کی سزا یا جرمانہ یا دونوں ہو سکتے ہیں. ڈیفامیشن کا قانون ہے, سائبر کا قانون ہے, بہت سارے قانون ہیں جن کی اویئرنیس نہیں ہے, اور یہاں پہ لیڈیز جو ہیں وہ جا کے اپنے لیے انصاف. اور آئی تھنک لیڈیز کو ہر جگہ پہ یہ ہراسمنٹ اور یہ ڈفرینٹ چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں, بہت زیادہ فیس کرنی پڑتی ہیں. بہت زیادہ فیس کرنی پڑتی ہیں. کبھی یہ تو نہیں دیکھا, مطلب پہلے تو ایسا بالکل نہیں تھا, اب تو تھوڑا بہت ہے. میں کہتی ہوں کہ مرد بھی تھوڑے مظلوم ہیں, لیکن عورتیں بہت زیادہ مظلوم ہیں ہماری سوسائٹی میں. طیبہ, اپنے کیس کا مستقبل کیا دیکھتی ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کو انصاف مل پائے گا؟ یہاں پہ انصاف کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور بعض دفعہ مرنا بھی پڑتا ہے. تو میں انشاءاللہ کوشش تو کر رہی ہوں. ابھی تک بھی میں نے ہر فورم پہ گئی ہوں جہاں میں جا سکتی تھی ان کے اگینسٹ. اور ابھی جو لاسٹ میری ہوپ ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں, ہمارے چیف جسٹس صاحب. ان سے میں اپیل بھی کروں گی کہ میرے کیسز میں اس کا نوٹس لیں, اور میں ایک پٹیشن بھی فائل کرنے والی ہوں, جس کے بعد یہ میں پورے سٹیج جو ہیں ان کو ریموو کروا کے دوبارہ سے کیسز کو منطقی انجام تک پہنچانے کی کوشش کروں گی انشاءاللہ. لیکن دیکھنے میں آتا ہے کہ مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ پاکستان کی جو عدالتیں ہیں ان میں انصاف اس طرح سے نہیں ان کے فیصلے کیے جاتے. بہت سے لوگ بیچارے عدالتوں کے چکر کاٹتے رہتے ہیں, ان کو تاریخ نہیں ملتی, بیچارے دنیا سے چلے جائیں گے لیکن ان کا فیصلہ نہیں ہوتا. چلیں ہم ایک عام آدمی کی بات کر رہے ہیں, یہاں پہ پاکستان کے وزیر اعظم کہہ لیں, جیسے ابھی ہمارے مشہور اینکر پرسن عمران راز خان 140 دن وہ لاپتہ رہے, لیکن کسی نے ان کے اوپر عدالت میں سے کسی نے پوچھا نہیں کہ وہ کہاں تھے, کیوں گئے, کیا ہوا. تو عدالتی نظام کو بہتر بنانے کی کتنی ضرورت ہے؟ ہمارے پاکستان میں عدالتی نظام بہت سارے نقائص اس میں ہیں. یہ آپ دیکھیں کہ ورلڈ کی جو کنٹریز ہیں جس میں عدالتی نظام کے نمبرز ہیں, اس میں 130 سے ابو جو ہے وہ کسی نمبر پہ جا کے آتا ہے. بالکل ایسا ہی. تو اس کے لیے بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے, اور یہ بہت بڑا المیہ ہے پاکستان کے لیے کہ آپ کسی کو بھی اٹھا لیں, کسی کو بھی, کوئی بھی مظلوم ہے یا کوئی بولتا ہے تو آپ اس کو غائب کر دیں, جبری گمشدگی کا شکار ہو جاتا ہے. ایسا ہو جاتا ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے, اور ایسا تب نہیں ہو سکتا کہ جب ہماری جوڈیشری بہت مضبوط ہو جائے اور ایک ڈر ہو ہر ایک کے دل میں کہ اگر ہم ایسا کریں گے تو ہمیں جواب دہ ہونا پڑے گا. بالکل ایسا ہی. تو وہ بہت ضروری ہے, اور اس کے لیے انصاف پاکستان میں ملنا اتنا آسان نہیں ہے. تو میں کوشش کروں گی کہ جتنا میرا اس چیز میں کردار ہو سکے میں دوسروں کے لیے بھی اس کے لیے فائدہ دے سکوں, لوگوں کے لیے ہیلپ آؤٹ کر سکوں, اور میں کرتی بھی ہوں. میرے بہت سارے کیسز ایسے ہیں جو میں غریب لوگوں کے, لیڈیز کے, بالکل میں اس کی گواہ ہوں. جی, میں فری میں لڑ رہی ہوں, اور انشاءاللہ یہ کام جاری رہے گا. آخر میں ہماری جو لڑکیاں بہنیں آپ کو دیکھ رہی ہیں ان کے لیے کیا میسیج دینا چاہیں گی؟ میں یہی میسیج دوں گی کہ عورت بالکل کمزور نہیں ہے, اور اگر عورت یہ ٹھان لیتی ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے, میں نے لڑنا ہے کسی چیز کے اگینسٹ, چاہے وہ ظلم ہے, زیادتی ہے, ہیرسمنٹ ہے, تو بالکل لڑے اور سامنے آئے. اور جب عورت کھڑی ہو جاتی ہے تو بڑا سے بڑا طوفان بھی نہیں ٹکرا سکتا اس سے. بالکل. تو اپنے آپ کو کمزور بالکل نہ سمجھیں, اور اس دنیا میں اب جیسے معاشرہ ہے, جیسے سوسائٹی ہے, تو اپنے آپ کو سامنے لے کے آئیں ہر فورم پہ, اور جہاں پہ اویئرنیس کی ضرورت ہو. ہم جیسے کافی لوگ ہیں, لائرس ہیں, ہماری پوری کمیونٹی ہے, تو ہم لوگ ہر وقت حاضر ہوتے ہیں. اور ہماری تو جاب ایسی ہے کہ ہم 24 آورس جو ہے 24/7 جو ہے آن کال ہوتے ہیں, آفیسز میں ہوتے ہیں, تو جہاں پہ بھی آپ کو ضرورت پڑے ہم لوگ حاضر ہیں.
ہمارے ساتھ مس طیبہ گل موجود تھیں جنہوں نے اپنے کیس کے حوالے سے تفصیلات آپ کے سامنے رکھی، وہ کیس جو گردش حالات کی نظر ہو چکا تھا۔ ہم توقع کریں گے کہ اس کیس میں انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔